أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نهایت ہی محترم وجب الاحترام دوستو ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ سورۃ بقرہ کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. تو کل ہم نے 240 اور 241 240 اور 241 نمبر آیت کو پڑھا. آج انشاءاللہ ہم تین آیتیں 242, 243 اور 244 تین آیتوں کی انشاءاللہ تلاوت کریں گے. تو سبق کو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. ان شاء الله ترجمہ کے ساتھ پڑھتے ہیں. کذالک اسی طرح یبین وہ واضح کرتا ہے اللہ اللہ لکم تمہارے لیے آیاتی ہی اپنی آیتیں یا اپنے احکام لعلکم تاکہ تم تاکرون سمجھو. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تاکرون اسی طرح وہ اللہ بیان کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیتوں کو تاکہ تم سمجھو. الم ترا کیا تم نے نہیں دیکھا الالذی الی من طرف الذی وہ لوگ جو خرجو نکلے من دیارہم اپنے گھروں سے. علم تر الذین خرجوا من دیارہم کیا تم نے نہیں دیکھا وہ لوگ جو نکلے اپنے گھروں سے. وہم الوفن و اور ہم وہ الوفن ہزاروں ہزار الموت موت کے ڈر سے. وہم الوفن ہزار الموت اور وہ ہزاروں تھے موت کے ڈر سے. یعنی کیا تم نے نہیں دیکھا وہ لوگ جو اپنے گھروں سے موت کے ڈر سے نکلے اور وہ ہزاروں میں سے تھے ہزاروں تھے. فقال لہم اللہ موتو تو کہا لہم انہیں اللہ اللہ نے موتو تم مر جاؤ. تو کہا انہیں اللہ نے فقال لہم اللہ موتو تو کہا انہیں اللہ نے تم مر جاؤ. ثم احیاہم پھر انہیں زندہ کیا جو ہزاروں میں تھے جب وہ گھروں سے موت کے ڈر سے گئے تو اللہ نے کہا تم مر جاؤ تو مر گئے. پھر اللہ نے کہا زندہ ہو جاؤ تو وہ زندہ ہو گئے. ان اللہ لذو فضل علی الناس ان بے شک اللہ اللہ لذو فضل بڑا فضل والا ہے علی الناس لوگوں پر. ان اللہ لذو فضل علی الناس بے شک اللہ بڑا فضل والا ہے اپنے لوگوں پر یا لوگوں پر. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون ولیکن اور لیکن اکثر ناس لوگ لا یشکرون نہیں شکر ادا کرتے. ولیکن اکثر الناس لا یشکرون اور اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. یعنی اس میں کیا ہے کہ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو موت کے ڈر سے اپنے گھروں سے نکل گئے حالانکہ وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے تو اللہ نے انہیں حکم دیا مر جاؤ سو وہ مر گئے. پھر انہیں زندہ فرمایا بے شک اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے مگر اکثر لوگ اس کا شکر ادا کرنے والے نہیں. وقاتلوا فی سبیل اللہ وقاتلوا اور تم لڑو فی مین مین سبیل راستہ اللہ اللہ وقاتلوا فی سبیل اللہ اور تم لڑو اللہ کے راستے میں. واعلموا اور جان لو ان اللہ کہ اللہ سمیع سننے والا ہے علیم جاننے والا ہے. وقاتلوا فی سبیل اللہ واعلموا ان اللہ سمیع علیم اور تم لڑو اللہ کے راستے میں اور جان لو کہ اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. ٹھیک ہے جی. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم.